तो आगाह करें कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात से मुतालिक अज़-खुद नोटिस केस की समाअत पीर 11:30 बजे तक मुलतवी। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 9 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI, पाकिस्तान बार काउंसिल के 2 जजेस पर एतराज़ात सामने आए हैं, जबकि जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर नकवी को बेंच का हिस्सा नहीं होना चाहिए, ये एतराज़ सामने आया है। पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक ने फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा भी कर दी है। मुख्तलिफ फरीकैन के वकला अदालत में देखकर खुशी हुई। चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहना है, हमें कोई नोटिस तो नहीं मिला, दरख्वास्त है सबको नोटिस जारी किए जाएं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइच हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस समाअत का डिटेल जो अहवाल है वो जानते हैं। अदील बताएगा, अब पीर तक के लिए 11:30 बजे तक जो समाअत है वो मुलतवी कर दी गई, क्या कुछ हुआ आज की समाअत में? आज की समाअत में 2 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई। एक डेवलपमेंट ये हुई कि 3 सियासी जमातों की जानिब से बेंच की जो कंपोजिशन है इस पर एतराज़ किया गया और ख़ास तौर पे 2 जज साहिबान के हवाले से गुज़िश्ता रोज़ जो जस्टिस जमाल खान बंदूखेल की जानिब से रिमार्क्स दिए गए, जो इख्तलाफी नोट दिया गया, वो आज अदालत में पेश किया गया। 3 सियासी जमातें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI फे ने मुतालबा किया है कि 2 जज साहिबान जो हैं वो रिक्यूज़ करें, इस बेंच में ना बैठें, और उन्होंने तहरीरी तौर पर अपना मुश्तरका जवाब जो है वो अदालत में पेश कर दिया है। दूसरी अहम डेवलपमेंट ये हुई कि बेंच के एक इंतहाई अहम रुकन जस्टिस अतर मिनुल्लाह की जानिब से इस मामले की निशानदही की गई है, क्योंकि ये मामला बहुत ही अहमियत का हामिल है, तो इस पर क्यों ना फुल कोर्ट जो है वो बनाई जाए। इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक की जानिब से भी ये इस्तदा की गई है कि फुल कोर्ट बनाई जाए। मैं बताता चलूँ कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 15 जज साहिबान जो हैं वो मौजूद हैं, और इसमें से इन 15 जज साहिबान में से 9 जज साहिबान पर मुश्तमिल ये लार्जर बेंच बनाया गया था। लेकिन अगरचे अब इस केस को पीर तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है, लेकिन सवालात ऐसे हैं कि जो जमा होते जा रहे हैं, इनके जवाबात अभी तक नहीं आए। ख़ास तौर पे सुओ मोटो लिया जाना चाहिए या नहीं, 2 जज साहिबान की बेंच में शमूलियत जो है वो होनी चाहिए या नहीं, तो ये सवालात जो हैं नए सवालात ने जन्म लिया, और इसमें बेंच जो है वो फुल कोर्ट बनना चाहिए या नहीं, जबकि बाकी वो जो 3 सवाल जिनके लिए ये अदालत जो है ये कॉन्स्टिट्यूट हुई थी, ये कोर्ट बनी थी, उनमें से अभी तक इस पर बातचीत शुरू ही नहीं हुई। दूसरी जानिब जो डेवलपमेंट हुई कि जो नोटिस जारी किए गए थे फ्रीकैन को, उन तमाम फ्रीकैन ने आलमोस्ट अपने वकला जो हैं वो मुकर्रर कर दिए हैं, और आज वो अदालत में पेश हुए। कुछ वकला की जानिब से ये कहा गया कि उन्हें नोटिस जो है वो नहीं मिला, जिस पर अदालत ने कहा कि आज की जो समाअत है उसका मकसद ही ये था कि सबको मालूम हो जाए। तो पीर से 11:30 बजे इस केस की जो समाअत है वो दोबारा से शुरू होगी। आमिर सईद अब्बासी जो कमरा अदालत में मौजूद थे, उनसे जानते हैं कि आज कमरा अदालत का क्या माहौल था। आमिर, ये बताइए कि कमरा अदालत का क्या माहौल था जब ये प्रोसीडिंग शुरू हुई, क्योंकि हाल ही में देखा गया है, बल्कि गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह मरीम नवाज साहिबा की जानिब से 2 जजेस के हवाले से मुस्लिम लीग नून की क़यादत जिस तरह से बात कर रही है, तो आज उन्हीं जमातों के जो नुमाइंदगी कर रहे थे वकला, आज उन्होंने भी एतराज़ कर दिया। तो ऐसे में क्या सूरत हाल थी? बेंच जो 9 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान बैठे थे, तो क्या रद्द-ए-अमल था? वड़ाइच साहब, आज जब समाअत शुरू हुई तो सबसे पहले अदालत ने तमाम फरीकैन की हाज़िरी लगाई और शुक्रिया अदा किया कि बग़ैर नोटिस के, जो हमने प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी नोटिस कहा था, आप उस नोटिस पर पेश हुए हैं, जिसमें 4 सूबों के एडवोकेट जनरल्स, इस्लामाबाद के एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल, इसके अलावा सदर पाकिस्तान के सेक्रेटरी, इसके अलावा गवर्नर्स के जो वकला हैं वो भी पेश हुए, जबकि सियासी जमातों की तरफ से भी PDM की जो सियासी जमातें हैं उनकी तरफ से भी तीनों बड़ी सियासी जमातों से पेश हुए उनके वकला। उसके बाद सबसे पहले फारूक एच नाइक ने यह कहा कि हम एक जवाब जमा करवाना चाहते हैं, एक कॉन्साइज स्टेटमेंट देना चाहते हैं, जिस पर अदालत ने उन्हें इजाज़त दी। तो उन्होंने बताया कि तीनों बड़ी सियासी जमातों मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और JUI को एतराज़ है बेंच में शामिल 2 जजेस साहिबान पर, और उन्होंने ये बताया अपने इस जवाब में भी 2 सफ़ात पर मुश्तमिल ये कंसाइज स्टेटमेंट है
کہ ہمیں کوئی ذاتی اناد نہیں ہے ان ججز صاحبان سے، لیکن کچھ ٹیکنیکل ریزنز ہیں جس کی وجہ سے مناسب سمجھتے ہیں، انصاف کا یہ تقاضا ہے کہ وہ دونوں ججز صاحبان اس بینچ میں شامل نہ ہوں۔ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر اکبر نقوی سے متعلق انہوں نے اعتراض اٹھایا اور یہ کہا کہ کیونکہ دو اعتراض بنیادی طور پر انہوں نے اٹھائے۔ پہلا ان کا اعتراض یہ تھا کہ جو غلام محمود ڈوگر کیس میں سروس کا کیس تھا اور اس میں پہلے ہی اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر چکے ہیں، اپنی رائے دے چکے ہیں دونوں ججز صاحبان، لہٰذا مناسب یہ ہوگا انصاف کے تقاضوں کے لیے کہ وہ اس بینچ میں نہ بیٹھیں۔ اور دوسرا اعتراض یہ تھا کہ جو جسٹس جمال خان مندوخیل کی طرف سے کل اعتراض اٹھایا گیا تھا، اس اعتراض کے بعد ان کا اس بینچ میں بیٹھنا مناسب نہیں ہے، لہٰذا انہوں نے کہا کہ ہم بہت ادب سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ دونوں ججز صاحبان خود سماعت سے معذرت کر لیں اور اس بینچ میں شامل نہ ہوں۔ عامر صاحب، اس ساری پروسیڈنگ کے دوران جب یہ اعتراض کیا جا رہا تھا، ایک مرتبہ نہیں بلکہ بارہا اعتراض کیا جا رہا تھا، تو دونوں معزز جج صاحبان کی جانب سے یا بینچ کے کسی اور ساتھی رکن کی جانب سے کوئی ایسا رد عمل سامنے نہیں آیا؟ جی بالکل، کوئی رد عمل سامنے نہیں ہے۔ پن ڈراپ سائلنس تھی جب یہ اعتراض کیا گیا اور ایک خاموشی تھی کمرہ عدالت میں، ہال میں، اور کسی جج صاحبان نے نہ ان کو ٹوکا نہ روکا، اور انہوں نے کہا، چیف جسٹس نے پھر کہا کہ آپ بالکل آپ کی ہم سٹیٹمنٹ کو دیکھ لیتے ہیں۔ چیف جسٹس بار بار اس کو لے کر جا رہے تھے مینٹینیبلٹی کے اوپر کہ کیا یہ از خود نوٹس کے اوپر اگر اعتراض ہے کسی کو تو پہلے ہم یہ طے کر لیتے ہیں کہ یہ قابل سماعت بھی ہے یا نہیں ہے۔ تاہم جو فاروق ایش نائک تھے جو نمائندگی کر رہے تھے، سٹیٹمنٹ بھی انہوں نے پڑھ کر سنائی، وہ بار بار عدالت کو یہ کہہ رہے تھے کہ سب سے پہلے بینچ کی فارمیشن، کیا یہ بینچ ٹھیک بنا نہیں ٹھیک بنا، اس کے اوپر تعین کرنا بڑا ضروری ہے، اور اگر مناسب ہو تو یہ ججز صاحبان نہ بیٹھیں تو یہ مناسب ہوگا۔ اسی دوران جسٹس عطر من اللہ آئے اور بات کی، انہوں نے ریمارکس دیے کہ کیا یہ مناسب نہیں ہوگا، آپ نہیں سمجھتے کہ آئین کی آرٹیکل 184(3) میں بڑا واضح لکھا ہے کہ جب سو موٹو کی پاورز استعمال کی جائیں گی تو پھر سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ جو ہے وہ اس کو سنے گا، تو اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اس پر فاروق ایش نائک نے کہا کہ میں بالکل اس کو تسلیم کرتا ہوں اور میں یہ استدعا کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ سنے اور وہ سماعت کرے۔ وہی ہوا جس کا خدشہ تھا، وہ 3 سوالات تو کہیں آگے چلے گئے، ان 3 سوالات کے جوابات تو نہ جانے اب کب آئیں گے کہ تاریخ کس نے دینی ہے، صوبوں کی اور وفاق کی کیا ذمہ داری ہے سارے معاملے میں۔ اب تو خود جناب چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس عمر عطا بندیال صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی جو مینٹینیبلٹی ہے پہلے اس پہ بات کی جائے، اور باقی جو فریقین ہیں وہ اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں بینچ میں ججز کی شمولیت پہ پہلے بات کی جائے، تو یہ معاملہ تو کافی کمپلیکس ہو گیا۔ جی بالکل، یہ معاملہ بہت پیچیدہ ہو رہا ہے۔ دیکھیے، غیر معمولی صورتحال ہے اس لیے بھی کہ جو گزشتہ روز ہونے والی سماعت تھی، تاحال اس کا تحریری حکم نامہ جاری نہیں ہو سکا، سو یہ بھی ایک غیر معمولی صورتحال ہے کہ کیا کل کی جو سماعت ہوئی تھی اس میں جو سوالات اور اعتراضات اٹھائے گئے تھے کیا وہ آرڈر کی فارم میں آئیں گے نہیں آئیں گے، یہ بھی ایک غیر معمولی صورتحال ہے، کیونکہ جو ہمارے ذرائع انہوں نے بتایا کہ ابھی تک وہ آرڈر ہی فائنلائز گزشتہ سماعت، اور آج بھی جب یہ کیس کی سماعت ختم ہو رہی تھی، جس طرح سماعت اس دن کی کنکلوڈ ہوتی ہے تو آرڈر آف دا ڈے آتا ہے، آج بھی کوئی ڈکٹیٹ کروایا گیا آرڈر؟ آج بھی کوئی فائنل آرڈر تو نہیں ڈکلیئر کروایا گیا، کیونکہ بار بار فاروق ایش نائک جب آرڈر ڈکلیئر کروا رہے تھے چیف جسٹس تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ ابھی مینٹینیبلٹی کے اوپر یا باقی چیزوں کے اوپر نہ آئیں، سب سے پہلے آپ اس بینچ کی فارمیشن کو، جو بینچ کی تشکیل ہے، اس معاملے کے اوپر دیکھیں اور سوچیں اور اس کے اوپر ہمارے اعتراضات کو اپنی خاطر میں رکھیں اور اس کے اوپر پہلے فیصلہ کریں کہ یہ بینچ صحیح بنا یا نہیں بنا۔ اس کے بعد جسٹس جمال خان مندوخیل نے ایک اور اہم بات کی آج سماعت کے دوران، انہوں نے کہا کہ آپ یہ سارا معاملہ پارلیمنٹ میں کیوں نہیں لے کے چلے جاتے، انہوں نے کہا کہ آپ عدالت میں کیوں آتے ہیں۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے جو سیاسی جماعتوں کے وکیل تھے فاروق ایش نائک، ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ تاریخ کس نے دینی ہے، کب دینی ہے، کیسے دینی ہے، یہ سارا معاملہ تو پارلیمنٹ میں طے ہونا چاہیے۔ تاہم اس میں فاروق ایش نائک نے کہا کہ میں آپ کا یہ پیغام لیڈرشپ تک پہنچا دوں گا اور میں اس کے اوپر اپنی جو قیادت ہے اس سے رائے لینے کے بعد کچھ اظہار کر سکوں گا۔ عامر صاحب، عدلیہ سے متعلق جس طرح کی بیان بازی کی جا رہی ہے، عدلیہ سے متعلق جو گفتگو کی جا رہی ہے پبلک گیدرنگز میں، آج اظہر صدیق ایڈوکیٹ جو کہ شیخ رشید کو یہاں پر ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ان کی جانب سے عدالت کی توجہ بھی مبذول کرائی گئی، لیکن عدالت کی جانب سے سارے معاملے پہ کوئی ایسا کوئی جسچر نہیں دیا گیا کہ عدالت اس حوالے سے کنسرنڈ ہے؟
دیکھیے عدالت کو توجہ دلوائی گئی، جو اظہر صدیق ایڈوکیٹ ہیں جو شیخ رشید کی نمائندگی کر رہے تھے، لیکن عدالت نے مکمل نظر انداز کیا کہ ہم اگر ان معاملات میں الجھیں گے تو پھر جو مین سوالات ہیں، آئینی مسائل ہیں، ہم ان کی طرف نہیں جا سکیں گے، لہٰذا عدالت نے مکمل نظر انداز کیا اظہر صدیق کے اس توجہ دلانے کو جو انہوں نے گزشتہ روز ہونے والی تقریر کی طرف توجہ دلانے کی کوشش کی عدالت کی۔ تو عدالت نے کہا کہ ہم ابھی صرف جس سمت میں چل رہے ہیں ہم آئینی اور قانونی سوالات کے اوپر ہی جائیں گے، لہٰذا عدالت نے مکمل نظر انداز کیا ان کے اس اعتراض کو اور توجہ کو جو انہوں نے کروانے کی کوشش کی عدالت کی طرف۔